ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان شیخ اقبال حسین دانش اور آپ دیکھ رہے ہیں نئی سوچ ٹی وی۔ اس وقت ہم موجود ہیں گورہ قبرستان میں، لیہ شہر کے جانب غرب۔ اس گورہ قبرستان میں لیہ جب ڈویژن بنا تھا جنگ آزادی کے وقت، اس وقت کے ڈپٹی کمشنر کرنل راس کی قبر موجود ہے۔ یہاں کے مقامی ہیں میاں امداد حسین لکھی، ان سے اس بارے میں دریافت کرتے ہیں کہ یہ کون تھے۔ جی میاں صاحب، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام، بہت شکریہ نئی سوچ کے چینل کے ساتھ۔ اب مطلب ہے کہ لیہ ضلع بنا، ڈویژن بنا، اس وقت یہ پہلے ڈپٹی کمشنر راس کی قبر، پورا گورہ قبرستان ہے اور بہت ساری قبریں ہیں یہاں پر، تو مطلب یہ ہے کہ اس کا کوئی حالت نہیں آپ کے سامنے، عمارت گرنے کے قریب ہے، تمام فضلہ اور مطلب ہے جو رقبے آباد ہو رہے ہیں ان کی ساری مطلب ہے مٹی وغیرہ یہاں ہے، اب ساری قبریں اندر چھپ۔ تو یہ اتنا برٹش دور جاتی ایک ضلع لیہ کے حوالے سے ایک قدیم اور ہمارا تاریخی ورثہ ہے، اس کو کم از کم جو ہے نا اس کی کیئر کرنی چاہیے۔ اس سے علاوہ بھی آپ کو دیکھیں لاہور میں گورنمنٹ انگلینڈ برطانیہ کی طرف سے کئی عمارات کے باقاعدہ فنڈ آ رہے ہیں، فنڈنگ ہو رہی ہے، وہ محفوظ ہیں، وہ فنڈ دے رہے ہیں اب تک۔ اس کا آپ جو ہمارے لیہ کے حکام بالا ہیں اس کا کر سکتے ہیں، لیکن دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ اچھا یہ جو زمین ہے یہ محکمہ اوقاف کی، محکمہ اوقاف کی ہے جناب، یہ محکمہ اوقاف کی ہے اور کافی ہوگی کہ اس کا تعین کا تو نہیں پتہ، بہت ساری زمین ہے ادھر، ساتھ میں زمین جو ہے نا مٹی اٹھا لی گئی ہے، دو دو فٹ وہ بٹوں کو بھیج دیے، اینٹیں بن رہی ہیں، اور سارا رقبہ بات کر یہ بس سکڑتا سکڑتا یہ جگہ آپ بچی ہے، بس باقی جو ہے نا تعمیر یہ مطلب ہے رقبے آباد ہو رہے ہیں، ساری مٹی گاندھی ذرا آ رہا ہے۔ اچھا یہاں جہاں موجود ہیں یہاں پر قبریں نظر نہیں آ رہی، لیکن یہ گورا قبرستان موجود ہے؟ جی جی بالکل، گورا قبرستان ہے، یہ تو مشہور بات ہے، ریکارڈ کی بات ہے۔ ان کے رہائش کے جو ہیڈ کوارٹر اور ان کی کوٹیاں تھیں وہ زورا مقبول کے ساتھ ہیں، وہاں پر بھی جو ہے نا قبضہ مافیا آ گیا ہے، وہ دیواریں بنی ہوئی ہیں، وہ بھی گرنے کے قریب ہیں، وہ بھی مکان ساتھ میں ہیں، مشرق کی جانب سے تو یہ حالت ادھر دربار سے اپنا بغدادی رحمۃ اللہ ہے، جہاں پر آپ کے نظر حسین شاہ صاحب جو ہمارے مجسٹریٹ تھے 1945 میں ساتھ مرد عام، تو یہ مطلب حالت یہ ہے آپ دیکھیں۔ اچھا یہاں پر پیچھے جو عربی ڈوکوں کا باغ ہے کھجوروں کا، یہ بھی اسی زمانے کا انہی کے ہاتھ کا بنا ہوا ہے، اور یہاں پر ہماری پاکستانی انڈسٹری جو اس وقت ٹاپ پر تھی اس کی دو تین فلموں کی شوٹنگ ہوئی ہے اسی باغ میں، اور یہ دیہات مضافات بہت خوبصورت تھے، اب تو اس کا حسن برباد ہو گیا حالات کے ساتھ ساتھ۔ اچھا یہ جو انگریز اپنے جو مردے تھے یہاں کیوں دفن کیا کرتے تھے؟ وہ ادھر مطلب برطانیہ کی طرف سے حکومت کر رہے تھے نا، ان کا سکہ چل رہا تھا 1840 ملکہ وکٹوریا کے، ان کے چاندی کا جو سوا مطلب ہے تولے کا تھا وہ ان کا چل رہا تھا، وہ تو یہاں حکمران رہے ہیں، انہوں تو وہ تو اس لیے یہاں پر آباد تھے۔ یہ آپ کو تواریخ ڈیرہ اسماعیل خان ایک چاند دھینگڑا نے کتاب لکھی ہے، اس میں ان کا تمام ڈپٹی کمشنروں کا مطلب ہے کہ زمانہ بھی لکھا ہوا ہے، سن بھی لکھا ہوا ہے، کون کون کتنے سال رہا، پوری ڈیٹیل ہے اس کتاب میں۔ اچھا گشتیر میں بھی ہے لیہ کے، ضلع مظفر گڑھ کے گشتیر میں بھی ہے، ضلع لیہ کے گشتیر میں بھی ہے، بکھر میں بھی، تو یہ تو اہم ہوتی ان کا مطلب ہے۔ پھر ضلع توڑ دیا گیا 3 سال کے بعد، وہ پھر آپ کا ڈیرہ اسماعیل خان اور میاں والی سے ملا دیا، ویسے ضلع ڈویژن رہا ہے، کمشنری بھی رہا ہے 3 سال، یہ والد صاحب کے مذہب ان میں ہے یہ ساری باتیں، انہوں نے اس پر کافی کام کیا ہے۔ تو یہ آپ حالت دیکھیں آپ کے بالکل گرتی ہوئی ہے، بس پھر آخری دموں پر مدھوم ہوتی ہے ہمارے لیہ کی۔ ہاں جی جی، جیسا کہ آپ بتلا رہے ہیں کہ آپ یہاں کے مقامی ہیں، آپ قریب ہی میں آپ کی رہائش گاہ ہے، تو آپ بچپن سے ہی ایسے ہی دیکھ رہے ہیں اس کو؟ جی میں تو ایسے ہی دیکھ رہا ہوں، پہلے کچھ حالات اس کے اچھے تھے، صاف صفائی وغیرہ تھی، لیکن اب جو ہے نا پچھلے 20 سال سے اس کا حالت بہت خراب ہے، اس وقت کچھ صاف تھا، اب تو بالکل بھی، ابھی تو یہاں آپ آج تو بارش کی وجہ سے نہیں تو یہاں پر جانور یا کچھ باندھے ہوتے ہیں گدھے وغیرہ اور ان کے جو ہے نا گائے وغیرہ رسی سے باندھے ہوتے ہیں پلروں کے ساتھ، جو وہ کھاتے رہیں گے چرتے رہیں گے اور یہاں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں۔ جی آپ سے مل کر بہت خوشی ہوئی کہ آپ جو ہسٹوریکل جتنی پلیسز ہیں آپ ان کے بارے میں علم رکھتے ہیں اور ان کو
محفوظ کرنے کے حوالے سے اقدامات بھی اٹھا رہے ہیں. جی ناظرین آپ کو پروگرام کیسا لگا اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. جی اجازت دیجیے شیخ اقبال حسین دانش کو. اللہ حافظ.